لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا. جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں ایک آدمی تھا جو مشہور ڈاکو تھا، اور وہ اپنی اس بری عادت سے باز نہیں آتا تھا. کتاب میں لکھا ہے کہ اس کو 16,000 درے لگ چکے تھے، کبھی 100، کبھی 200، کبھی اتنے، کبھی اتنے، اتنے درے لگ چکے تھے، اور اس کے باوجود، اتنی مار کھانے کے باوجود، وہ اتنا پکا تھا کہ چوری نہیں چھوڑتا تھا، ڈاکے مارتا تھا، حتیٰ کہ اس کا ایک ہاتھ بھی کاٹ دیا گیا تو اب اس کا دوسرا ہاتھ باقی تھا، وہ ایک ہاتھ سے بھی چوری کیا کرتا تھا، ڈاکے مارتا تھا. لوگوں کے اوپر اس کی ہیبت بیٹھی ہوئی تھی، اس کا نام سن لیتے تھے تو لوگ کانپنے لگ جاتے تھے کہ ہم تو اس کے سامنے بھی نہیں جانا چاہتے، اس کی شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتے. وہ ڈاکو ایک مرتبہ جنید بغدادی رحمت اللہ کے گھر پہ آ گیا رات کے وقت. جنید بغدادی رحمت اللہ نے کچھ کپڑے اور ایسی چیز کوئی منگائی تھی رزق حلال تجارت کی نیت سے، تو گھر میں پڑے ہوئے تھے. وہ جب گھر میں دیوار کود کے آ گیا تو اس نے سوچا کہ چلو میں یہ 2-3 گٹھڑیاں اٹھا کے لے جاتا ہوں. اب اس نے گٹھڑی تو باندھ لی لیکن ہاتھ ایک تھا، اس کو اٹھا کے لے جانا اس کو مشکل نظر آتا تھا. تو وہ ڈاکو انتظار میں تھا کہ مجھے کوئی ہیلپر ملے اور یہ گٹھڑیاں میں اٹھا کے اپنی جگہ پہ لے کے جاؤں. اتنے میں جنید بغدادی رحمت اللہ تہجد کے لیے اٹھے اور وہ اپنے گھر کے صحن میں آئے تو ڈاکو نے ان کو دیکھا تو ڈاکو سمجھا کہ یہ اس گھر کا کوئی نوکر ہے اور یہ اٹھ کے آ گیا ہے. تو ڈاکو نے اس کو بڑی سخت آواز میں کہا، ادھر آؤ اور یہ گٹھڑی اٹھا کے میرے سر پہ رکھو. تو جیسے اس نے روب سے کہا تو وہ بندہ آ گیا اور اس نے آ کے اس کو گٹھڑی اٹھا کے سر پہ رکھنے میں مدد کی. تو ڈاکو سمجھ گیا کہ میں جو کہہ رہا ہوں یہ میری بات مان رہا ہے، تو میں اپنے سر پہ کیوں گٹھڑی رکھوں، اسی کے سر پہ رکھوں. تو پھر اس نے کہا، نہیں نہیں، میرے سر پہ مت رکھو، تم اس کو اپنے سر پہ اٹھاؤ. تو جنید بغدادی اس کے لیے بھی تیار، اس نے اپنے ایک ہاتھ سے مدد کی اور گٹھڑی اٹھا کے جنید بغدادی کے سر پہ رکھ دی اور اس کو کہنے لگا کہ جلدی چلو، اسے تم نے میرے گھر تک پہنچانا ہے اور فجر کا وقت ہونے میں کم وقت ہے، لہذا جلدی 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 چلو، اگر تم نے دیر کی چلنے میں تو میں پیچھے سے تمہیں ڈنڈا لگاؤں گا. اب جنید بغدادی اپنا مال اپنے سر پہ رکھا ہوا ہے اور اس کے گھر کی طرف جا رہے ہیں. اب وہ تو روزانہ چوری کرتا تھا، اس لیے وہ تو صحت مند تھا اور توانا تھا، اور جنید بغدادی رحمتہ اللہ علیہ تو کمزور تھے، سانس چڑھ گیا، تھک گئے، پیچھے سے وہ ڈنڈے مار رہا ہے اور جنید بغدادی رحمتہ اللہ اس کا سامان لے کے چل رہے ہیں، حتیٰ کہ اس کے گھر وہ گٹھڑی پہنچا دی. جب گٹھڑی گھر پہنچ گئی تو ڈاکو کو تسلی ہو گئی کہ آج میں نے کچھ نہ کچھ مال چوری کر لیا. جنید بغدادی واپس آ گئے. اب وہ بندہ جو ڈاکو تھا وہ آرام سے رات کو سویا. اگلے دن اٹھا تو اس کے دل میں خیال آیا کہ میں نے ایک گھر کے نوکر سے کام لیا تھا، کہیں وہ نوکر میرا راز فاش نہ کر دے، میں ذرا جا کے پتہ تو کروں. تو اس نے سوچا میں جاتا ہوں اور اس گھر کے قریب جا کے دیکھوں گا، اگر تو وہاں لوگ زیادہ ہوں گے تو مجھے پتہ چل جائے گا کہ یہ تفتیش کر رہے ہیں چور کے بارے میں، اور اگر خاموشی ہوگی تو مجھے پتہ چل جائے گا کہ اس نوکر نے میرا راز فاش نہیں کیا. چنانچہ وہ چلتا چلتا جنید بغدادی کے گھر کے قریب آیا. وہاں آ کے اس نے دیکھا کہ لوگ قطار میں آ رہے ہیں اور اس گھر میں داخل ہو رہے ہیں، اور آنے والے سارے لوگ وہ ہیں جن کے چہروں پہ نور نظر آتا ہے، جن کے چہروں پہ سنت نبوی نظر آتی ہے، اور جن کے
چہروں پہ نیکی نظر آتی ہے. بڑا حیران ہوا. اس نے ایک بندے سے پوچھا آپ لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ اس نے کہا تمہیں پتہ نہیں یہ گھر ایک بہت بڑے شیخ کا گھر ہے. اس نے کہا اچھا کیا اس شیخ کو میں دیکھ سکتا ہوں؟ اس نے کہا ہاں دیکھ سکتے ہو میرے ساتھ آؤ. چنانچہ وہ ڈاکو اپنا ایک ہاتھ اس نے چھپا لیا کپڑے کے اندر کہ لوگوں کو پتہ نہ چل جائے کہ میرا ایک ہاتھ کٹا ہوا ہے اور میں وہ ڈاکو ہوں. اور وہ اس کے ساتھ چلتا چلتا اس گھر میں جب پہنچا تو اس نے کیا دیکھا کہ رات کو جس کو غلام سمجھ کے اس نے گٹری اٹھوائی تھی وہی بندہ مسند ارشاد پہ بیٹھا ہوا ہے اور وہ وقت کے بہت بڑے شیخ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ تھے. اب ان کے چہرے پہ جو نظر پڑی نا تو دل کی دنیا بدل گئی. چنانچہ اس نے حضرت کی مجلس میں توبہ کی. پھر حضرت سے بیعت ہوا. کتابوں لکھا ہے کہ پھر اس کو حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ نے خلافت عطا فرمائی اور وہ اپنے وقت کا ہاتھ کٹا اتنا بڑا شیخ بن کے زندگی گزارتا رہا. تو ڈاکو تھا چور تھا اللہ والوں کی محفل میں آیا اور اللہ والوں نے اس کے دل کو بدل کے رکھا.